अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अब आप पहले हलावत ईमान के बारे में एक दो अहादीस सुन लें आप। उसके बाद ना फिर मैं आपको क़िसास पर जो हमारा मौजू है आज का, जो दो आयत करीमा है वो इंशाल्लाह आपको सुनानी है इंशाल्लाह। लेकिन पहले ज़रा ये ज़रा सुनिएगा कि किन लोगों को हलावत ईमान नसीब होती है, ईमान की मिठास जो है वो महसूस कर सकते हैं। वो कौन लोग हैं ज़रा वो देखिएगा, गिनते जाइएगा, लिस्ट बनाते जाइए। ये जो पहले मैं पढ़ रहा हूँ ये जावेद गांधी साहब की साइड से पढ़ रहा हूँ, ये बड़ी अच्छी तर्जुमा है, तो उर्दू में साफ तर्जुमा है, ज़रा वो सुनिएगा। पहली हदीस शरीफ हज़रत अली शरीफ खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है। दूसरी हज़रत अबू हुरैरा से, तीसरी सैयदना अनस से, और चौथी हज़रत अब्बास से। ठीक है, आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ लोगों को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ चीज़ें बताई हैं, जो कि ईमान की हलावत को बंदा महसूस कर सकता है जिन कामों से। तो कल हमारा सबक था ना कि नेकी जो है वो ये नहीं है कि तुम किबला की तरफ, यानी कि मशरिक की तरफ मुंह कर दो या मगरिब की तरफ मुंह कर दो, ये नेकी नहीं है। नेकी को कुछ और बताया अल्लाह ताला जल्ल शानुहू ने, और नेकी की हकीकत बताई। अब जरा देखो कि कौन है मोमिन और किसको ईमान का मजा आता है, वो मजा को जरा सुनिए। तो पहले हदीस शरीफ में हज़रत अली मौला शरीफ खुदा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बंदा ईमान की लज्जत उसी वक़्त पाता है जब वो खुदा के सब फैसलों पर पूरा ईमान रखे। पूरा ईमान रखे यानी कि हम इसको कह सकते हैं तकदीर पर ईमान। आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही। हाँ, वो जब हम पढ़ते हैं तो हम कहते हैं वला कद्र खैरिही व शर्रिही मिन अल्लाह ताला, कि जो कुछ भी शर और खैर है वो सब अल्लाह ताला की तरफ से है। तकदीर के फैसलों पर यानी कि अल्लाह के फैसलों पर पूरा ईमान लाना, ये बंदा ईमान की हलावत को महसूस कर सकता है। या मैं अगर आपसे कहूँ कि अल्लाह की रज़ा पे जो भी फैसला किया है, रज़ा और उसकी कज़ा पे राज़ी हो जाना आपको पक्का मोमिन बनाता है, फिर आपको ईमान का मजा आता है। ठीक है, ये मुश्किल काम है, लेकिन मुश्किल काम है। औलिया अल्लाह इस मर्तबे पर फाज होते हैं। ठीक है, ये है वो मकाम जो कि अल्लाह के बहुत करीब है। अब लोग राजी नहीं होते। आप किसी से भी पूछो क्या हाल है, बस यार, बस यार, बस यार, यानी कि राजी नहीं होते हम लोग। कुछ भी आप उनको दे दो ना, कुछ भी दे दो, राजी नहीं होते। बस वहां से मैं अल्लाह से भी, यानी वो बंदों से भी राजी नहीं होते और वो लोग अल्लाह से भी राजी नहीं होते। और जो बंदो देखो, बंदों का शुक्रगुजार नहीं होता ना, थोड़ा सा किसी की तरफ से मिल जाए तो उस पर शुक्र अदा करना चाहिए। तो आप अगर बंदों से राजी नहीं होते ना, तो वो बंदा अल्लाह से भी राजी नहीं होता, और जो बंदों का शुक्र अदा करता है ना, वही बंदा अल्लाह का शुक्र अदा करता है। तो पहला पहला हमें एक थोड़ी सी समझ आ गई है इस बात की कि अल्लाह ताला के फैसलों पे राजी बरजा रहना, ये बंदा ईमान की लज्जत पा सकता है। दूसरे हदीस पाक में देखिएगा, सैयदना अबू हुरैरा से ये रिवायत है, आपने फरमाया कि जिसे ये महबूब हो कि ईमान का जायका चखे, उसे चाहिए कि बंदों से मोहब्बत करे तो सिर्फ खुदा के लिए मोहब्बत करे। अब ये दूसरी हदीस पाक है और मैंने आपको बताया भी था इस बारे में, और ये बहुत मशहूर हदीस है कि मोहब्बत करो तो अल्लाह के लिए मोहब्बत करो, यानी दोस्ती करो किसी से तो अल्लाह के लिए दोस्ती करो, और किसी से बुग़्ज़ यानी कि अदावत रखो, दुश्मनी रखो तो अल्लाह के लिए रखो। दोनों में इतना सुकून है कि ना पूछें, और यही ईमान का मजा आता है उस वक़्त। असल में जब आप किसी से अपने किसी मफाद के लिए दोस्ती करते हैं ना, तो तभी आपका दिल टूटता है और आप जो है ना, आप नामुराद होते हैं और आप दुखी होते हैं। जब आप किसी से अल्लाह के लिए मोहब्बत कर रहे हैं, अल्लाह के लिए दुश्मनी कर रहे हैं ना, तो आपके अंदर डर आता है, ना ही कोई मायूसी आती है, बस वो अल्लाह के लिए होती है। तो ये बहुत बड़ा मुकाम है, बहुत बड़ा मुकाम है। ये दूसरी चीज हो गई। तीसरी बात हजरत अनस से रिवायत है, आपने फरमाया कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जिसमें तीन बातें हों उसने ईमान की हलावत पा ली है और उसने जायका चख लिया है। तीन बातें, पहला, एक ये कि अल्लाह और उसका रसूल उसे उनके सिवा हर शख्स से बढ़कर महबूब हो जाए। अल्लाह अल्लाह, अल्लाह और उसका रसूल ही उसके लिए सबसे ज्यादा जो दर्जा महबूबियत हो ना, उस पर वो फायज हो। ठीक है, अल्लाह को रखे, हमेशा मुकद्दम रखे, अल्लाह के फैसलों को रखे, कुरान को रखे, और रसूल पाक की सुन्नतों को सबसे ज्यादा महबूब रखे, रसूल पाक से सबसे ज्यादा मोहब्बत हो।
بس یہ اس کو بہت ساری اس کی شکلیں ہو سکتی ہیں، اللہ رسول سے محبت کرنا بہت ساری قسمیں ہو سکتی ہیں۔ تو یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی ہے کہ وہ بندہ ایمان کی حلاوت پا لیتا ہے جو اللہ اور اس کے رسول کو سب سے مقدم رکھتا ہے، بیوی بچوں ماں باپ بچوں سب سے، دولت سے، ہر ایک سے، حتیٰ کہ اپنے آپ سے بھی زیادہ محبوب رکھے اس۔ یہ تو آپ نے فرمایا صحیح حدیث پاک میں کہ جو اپنے آپ سے بڑھ کر بھی، اپنے والدین سے بڑھ کر بھی، اپنے بچوں سے بڑھ کر بھی مجھ سے محبت نہ کرے وہ ایمان کی حقیقت کو نہیں پا سکتا۔ یہ پکی حدیث پاک ہے، صحیح حدیث پاک ہے، اور ہم لوگ ہر جمعے میں اس کو سناتے ہیں لوگوں کو، ٹھیک ہے؟ تو یہ تو پکا ہونا چاہیے۔ دوسرا، وہ بندہ وہ لوگوں سے محبت کرے تو صرف خدا کے لیے محبت کرے۔ ہاں، بس بات سمجھ آ گئی ہمیں۔ تیسری یہ کہ جب اللہ نے اس کو کفر سے نکال لیا تو اس کو اس کی طرف دوبارہ لوٹ کر جانا اسے ایسے ناگوار ہو جس طرح یہ ناگوار ہے کہ اس کے لیے آگ بھڑکائی جائے اور اس میں اس کو ڈالا جائے۔ تو یہ بات بہت اہم ہے لوگوں کے لیے۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ ابھی اگر کسی کو کہو نا کہ تیری شادی کرا دیتے ہیں اچھی سی، لیکن تو نہ قادیانی ہو جا، سائن کر دے، بس ہمارا فارم فل کر دے، ہماری کمیونٹی جوائن کر لے، تو وہ اسماعیلی بننے کو تیار ہو جاتا ہے، وہ شیعہ بن جائے گا، وہ قادیانی بن جائے گا، وہابی بن جائے گا۔ اگر اسے کہو تو اسکالرشپ مل رہی ہے مدینہ منورہ یونیورسٹی میں، آ جاؤ وہابی بن جاؤ، تو وہ وہابی بن جائے گا۔ اس کو پتہ ہی نہیں کہ میں کیا لکھ رہا ہوں، سائن کر رہا ہے، کہتے ہیں میں کون سا حقیقت میں ہوا ہوں، میں تو صرف فارم ہی فل کر رہا ہوں، میں تو صرف سائن ہی کر رہا ہوں، میں کیا کر رہا ہوں، کچھ بھی تو نہیں کر رہا۔ تو ایسے بہت سارے لوگ قادیانی ہو گئے، بہت سارے عیسائی مشنری کے ساتھ چلے گئے کشمیر میں، افغانی لوگ جو ہمارے ہیں، اور اس طرح بہت سارے غریب افریقہ کے لوگ ہوتے ہیں، بہت سارے ایسے کرتے ہوتے ہیں کہ جو غربت سے تنگ آ کر کس تھوڑی بہت پیسوں کی لالچ میں، یا ان کو کچھ جو ہے وہ صحت کی سہولیات دی جاتی ہیں، یا ان کو ایک یہ جو ریڈ کریسنٹ ہے نا، ریڈ کریسنٹ کے نام سے جو ہم جس کو ریڈ کراس کہتے ہیں، یہ جو ہر ملک میں پایا جاتا ہے، اور یہاں پہ ہمارے بڑے اچھے اچھے علاقوں پہ یہ کیا کرتے ہیں، جو بندہ بھی ہتھیار سے زخمی ہوتا ہے اس کو یہ لوگ جو ہے وہ اس کی ٹریٹمنٹ کرتے ہیں اور ان لوگوں کی مدد کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ان کا کام یہ ہے ہتھیار سے زخمی ہونے والے کا مدد کرنا۔ میں وہاں پڑھاتا رہا ہوں، میں ادھر نا کینینز کو میں پشتو سکھاتا تھا، اور کچھ لوگ ان کے تھے وہ عرب جا رہے تھے، تو میں نے ان کو عربی سکھائی۔ تو اس زمانے میں اتنی مجھے سمجھ نہیں تھی، میں اس وقت بھی خود بھی بڑا نوجوان سا تھا، تو لیکن یہ تھا ذہن میں کہ انہوں نے بتایا کہ اس سے ہمارے پیسے ڈبل ہوتے ہیں اور یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ تو تب میں نے کچھ چیزیں دیکھی تھی، وہ مشنری ہے اصل میں، یہ لوگ مشنری کام کرتے ہیں اور لوگوں کے دل میں جو ہے وہ عیسائیت کے لیے نرم گوشہ پیدا کرتے ہیں، اور انہی چیزوں کے جو ہے نا وہ لالچ میں تھوڑی بہت چیزیں ہوتی ہیں ان سے سائن لیے جاتے ہیں، اور ان سے فارم فل کرایا جاتا ہے، ان کی شادیاں کرواتے ہیں، ان کو ویزے دلائے جاتے ہیں، اور ہمارے لوگ چلے جاتے ہیں آرام سے۔ تو یہ بات بڑی اہم ہے جو بڑی صحیح حدیث پاک میں ہم نے دیکھ لیا کہ اللہ پاک نے اگر آپ کو ایمان کی دولت دی ہے نا، تو آپ مہربانی کریں، پھر آپ کو اتنا ہی برا لگے کفر میں جانا جیسے آگ میں جانا، آگ میں کودنا تمہیں برا لگے۔ تو یہ جو تمہیں جنت دکھائی دے رہی ہے کہ شادی ہو جائے گی حوروں سے قصوروں سے اور یہ جو انگریزوں سے، اور یا مجھے برطانیہ کا ویزا مل جائے گا یا مجھے کینیڈا کا ویزا مل جائے گا، تو یہ جو تمہیں جنت دکھائی دے رہی ہے یہ دوزخ ہے تمہارے لیے، تو ایسے تمہیں ناگوار گزرے۔ بس یہ بندے، تین بندے ہیں، ان کو ایمان کی حلاوت محسوس ہوگی۔ یہ حضرت انس کی حدیث پاک تھی۔ اور ایک اور حدیث پاک میں حضرت عباس نے فرمایا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو اس بات پر راضی ہو گیا کہ اس کا رب اللہ، اس کا دین اسلام اور محمد اللہ کے رسول ہیں، تو اس نے ایمان کا ذائقہ چکھ لیا، اس کو بھی ایمان کا مزہ آئے گا۔ ہمیں ہر صبح اور شام یہ جو ہے نا یہ تصدیق جو ہے نا ہمیں دہراتے رہنا چاہیے کہ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ یہ بات ہمیں تین چیزیں ہیں، ٹھیک ہے؟ کہ میں، اللہ میرا رب ہے، میں اس پہ راضی ہوں کہ اللہ میرا رب ہے، بڑا مہربان ہے، اس سے اور کیا کیا رب رحیم اور کریم ہو سکتا ہے، اتنا احسان کرنے والا۔ تو اللہ پہ میں راضی ہوں کہ میرا رب ہے، میرا دین اسلام ہے، مکمل ضابطۂ حیات ہے، انفرادی زندگی بھی خوبصورت بناتا ہے، اجتماعی زندگی بھی خوبصورت بناتا ہے، دنیائی زندگی بھی خوبصورت بناتا ہے، اخروی زندگی بھی خوبصورت بناتا ہے۔ تو میں اسلام کو بطور دین یعنی نظام قبول کرتا ہوں، اس پہ راضی ہوں میں، ٹھیک ہے؟ مسلمان بطور مسلمان۔ اور تیسرا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے محبوب ہیں،
اللہ پاک کی مہربانی ہے کہ مجھے اس بڑا سب سے بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ان کے امتی امتیوں میں پیدا کیا مجھے، اور اللہ پاک نے مجھے ایسا عظیم پیغمبر دیا کہ پیغمبر ساری دعائیں کرتے تھے کہ ان کا امتی بنے، اللہ نے مجھے امتی بنایا۔ تو یہ ہمیں ہر صبح یہ کہنا ہے اور ہر شام کو کہنا ہے۔ اس کی خاص فضیلت ہے، وہ ہم شاید کہیں پڑھی تھی ہم نے اس کی، لیکن وہ مجھے تو یاد نہیں ہے کہ کیا اس کی فضیلت ہے، لیکن بس اتنا کافی ہے کہ اللہ رسول کا حکم ہے تو ہم اس کو دہراتے رہتے ہیں، رضیت باللہ ربن بالاسلامی دینا وبمحمد نبی، تو یہ ہم دہراتے رہتے ہیں۔ تو یہ کچھ لوگ تھے، ایک لسٹ سی بن جاتی ہے جن لوگوں کو ایمان کا مزہ آتا ہے، ٹھیک ہو گیا؟ یہ کچھ لوگ تھے جو میں نے آپ کو ایک جگہ سے حدیث سنائی ہے، ذرا ایک اور جگہ جاتے ہیں۔ یہ منہاج القرآن کے اس سے فتح وجات سے سنا رہا ہوں آپ کو۔ حضرت انس سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ تین چیزیں جس شخص میں ہوں گی وہ ان کی وجہ سے ایمان کی حلاوت پالے گا۔ پہلی یہ کہ خدا اور اس کا رسول اسے ہر شے سے زیادہ محبوب ہو۔ دوسرا، کسی شخص سے محبت صرف خدا کے لیے کرے، یعنی دنیا کی کوئی غرض اسے مطلوب نہ ہو۔ تیسرا، جب خدا نے اسے کفر سے نجات دے دی تو پھر دوبارہ کفر کی طرف لوٹنے کو اس طرح ناپسند کرے جس طرح اس چیز کو ناپسند کرتا ہے جو اسے آگ میں پھینکا جائے۔ تو یہ انہوں نے بھی یہی بات کی جو ابھی ہم پڑھ رہے تھے۔ ایک اور حدیث پاک میں دیکھیے گا، یہ سنن نسائی کی حدیث پاک ہے، اور یہ حضرت انس والی حدیث ہی پاک جو ہے ابھی جو ہم نے پڑھی ہے وہی حدیث پاک یہ یہاں سے میں نے آپ کو سنائی تھی، بس اس لیے ایک ہی بات ہے۔ اچھا، اگر میں دیکھوں یہاں پہ میں نے بہت ساری باتیں تھی جو کہ ایمان کی حلاوت کے بارے میں ہے، بہت ساری۔ حلاوت الایمان یعنی کہ ایمان کی مٹھاس۔ اہل علم نے ایمان کی مٹھاس کا مفہوم یہ بیان کیا ہے کہ بندے کو نیکی کے کام بجا لانے میں مزہ آئے، اللہ اور اس کے رسول کی خوشنودی کے لیے مشقتیں برداشت کرنی، اور دنیاوی اشیاء پر اللہ اور اس کے رسول کی رضا کو ترجیح دینا، اپنے رب اور پیغمبر کی اطاعت کر کے اور اس کے مخالفت سے بچ کر ان سے محبت کا اظہار کرنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ ہے ایمان کی مٹھاس۔ اللہ تعالی بہت سارے شروحات ہیں، ایک جگہ ہی بہت ساری شروحات ہیں، بس کیا کریں۔ یہ بھی ذرا دیکھیے گا، بڑا یہ بھی اچھا لکھا ہوا ہے۔ ایمان کی حلاوت کے اسباب احادیث میں بہت درج ہیں۔ ابھی جو مجھے حاضر ہے ذکر کر دیتا ہوں کہ عباس سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ ایمان کا مزہ چکھ لیا اس شخص نے جو اللہ کے رب ہونے، اسلام کے دین ہونے اور محمد کے رسول ہونے پر راضی ہو گیا۔ بس اس سے ایمان کی حلاوت مل جاتی ہے انسان کو۔ ایک یہ کہ اللہ اور اس کا رسول باقی سب سے زیادہ محبوب ہو۔ دوم یہ کہ اگر کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اللہ کے لیے کرتا ہے۔ اور تیسرا یہ کہ اسے کفر کی طرف لوٹنا ایسے برا لگتا ہے جیسے آگ میں ڈالا جائے۔ اچھا جی، بس یہ ایک بات ہو گئی۔ آ، بس یہ سب وہ ایک ہی طرح کی باتیں ہیں ساری، تو یہ ہم نے اس پہ کل بھی بات کر چکے تھے الحمدللہ۔ اور یہ بڑا اچھا ہو گیا کہ ہمارے لیے یہ موضوع جو ہے وہ بڑا واضح ہو گیا کہ ایمان کی حلاوت ہوتی ہے، ایمان کی مٹھاس ہوتی ہے۔ اب لوگ اگر محسوس نہ کریں اور لوگ اس کی تلاش نہ کریں تو ان کو کیسے مزہ آئے گا؟ اسی لیے لوگ جو ہیں وہ اللہ رسول کی محبت میں جو ہے وہ گم رہتے ہیں، اور ان کے لیے دنیا کی تمام تکالیف کو برداشت کرنا انتہائی آسان ہوتا ہے، اور لمبی لمبی رکعتیں پڑھنا، تہجد پڑھنا، چاشت اور اوابین کی نمازیں پڑھنا، نفل وافل پڑھنا، فرائض پڑھنا، قرآن کی تلاوت کرنا، ذکر اذکار کرنا، یہ بڑا آسان ہو جاتا ہے ان کے لیے، کیونکہ وہ اللہ رسول سے محبت کرتے ہیں۔ کسی سے بھی محبت کرتے ہیں، دوستی کرتے ہیں تو اللہ رسول کے لیے کرتے ہیں۔ وہ اللہ ہونے، اسلام کے دین ہونے اور محمد کے ان کے نبی ہونے پر وہ راضی ہوتے ہیں۔ یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں اللہ کی رضا میں راضی رہتے ہیں، یہ لوگ ایمان کی حلاوت کو محسوس کر جاتے ہیں، ان کو مزہ آتا ہے ایمان۔ اس پہ ہم نے کافی ساری باتیں کی ہیں، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ اب آتے ہیں ذرا اپنے آج کے موضوع کے حوالے سے، اور وہ ہے قصاص کا موضوع۔ ٹھیک ہے جی، میں ذرا آپ کو یہ آیت کریمہ سناتا ہوں اور پھر اس کے
آپ کو کچھ تفسیر سے کچھ آپ کو سناتا ہوں، فقہی مسائل بھی ہیں اور یہ احکام ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ شروع سے اس سے پہلی والی آیت بھی جو ہے وہ بھی کچھ مسائل کی طرف تھی، شرعی مسائل کے حوالے سے، یہ بھی شرعی مسائل ہے، اور اس کے بعد والی آیتیں بھی جو ہیں وہ بھی شرعی مسائل کے حوالے سے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا قانون جو کہ اسلام لے کے آیا، انقلاب لے کے آیا، یہ والا قانون قصاص کا۔ اور اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یہ قانون دے کر، اس کے بعد فرمایا کہ عقل مندو، جتنے بھی عقل مند ہو سن لو کہ یہ جو قصاص کا قانون اسلام نے دیا ہے اس میں زندگی ہے، اس میں زندگی ہے۔ قصاص، حالانکہ ایک بندہ مر گیا ہے، قتل ہو گیا ہے، دوسرے کو قتل کرنا ہے۔ یہ ایک جگہ تو اللہ نے فرمایا ایک بندے کا قتل جو ہے وہ پوری کائنات کا قتل ہے، ٹھیک ہو گیا، اور دوسری طرف آپ اس کو دوسرے بندے کو بھی قتل کر رہے ہیں جس نے قتل کیا ہے، لیکن پھر بھی اللہ پاک نے فرمایا کہ اس میں زندگی ہے، اس کی موت میں ہی زندگی ہے۔ یہ بڑا ہی جو ہے نا وہ عظیم قانون پاس ہوا تھا، یہ والا قانون جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ تو میں ذرا آپ کو قرآن مجید سے سناتا ہوں، پھر میں حدیث کی طرف لے کے جاتا ہوں آپ کو۔ اللہ جل شانہ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگو جو ایمان لا چکے ہو، مومنوں سے خطاب ہے، سنو، کتب علیکم، تم لوگوں پر فرض کر دیا گیا ہے، کیا؟ القصاص، قصاص۔ قصاص کا مطلب ہوتا ہے مثلیت، کہ جیسا ظلم تیرے اوپر ہوا ہے اتنے لیول کا ظلم ظلم تو نہیں ہوگا، وہ بدلہ ہوگا، وہ تم کرو، اس کو قصاص بولتے ہیں۔ اس کو جو آپ کر رہے ہیں، آپ کا جو ریئیکشن ہوتا ہے اس ریئیکشن کو قصاص کہتے ہیں۔ فی القتلا، قتل کے بدلے میں، ٹھیک ہے جی، خون، ناحق خون کسی نے کیا ہے تو اس میں قصاص تم پہ فرض کر دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ایک جملہ ہے جس میں آپ نے اللہ پاک نے جو ہے ہمیں حکم دے دیا ہے قصاص کا۔ اب نیچے آئیں، تفصیل ذرا دیکھیں، اسی کی تفصیل ہے کہ الحر بالحر، آزاد کے بدلے آزاد ہی قتل ہوگا۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ امیر ہیں تو آپ ایک بندے کے غلام کو قتل کر دیا تو آپ کہیں میرے غلام کو مار دو، یا تم نے کسی کے مہمان کو قتل کر دیا اور کہو میرا مہمان میرے گھر آنا تو اس کو تم قتل کر دینا، تو یہ ایسا نہیں چلے گا، بلکہ الحر بالحر، آزاد کے بدلے آزاد قتل ہوگا، والعبد بالعبد، اور غلام کے بدلے غلام قتل ہوگا، یعنی کہ اس غلام نے مارا ہے تو غلام ہی مارا جائے گا، والانثى بالانثى، اور عورت کے بدلے عورت ماری جائے گی، قتل کی جائے گی۔ اچھا، اگر کسی نے عورت مار دی ہے تو مرد قتل ہوگا اس کے مقابلے میں۔ قصاص ہے یہ، قصاص کا تھوڑا سا رول بتا دیا اللہ تعالیٰ نے، ٹھیک ہے، اور اس میں زندگی ہے۔ پھر فرمایا تیسرے جملے میں کہ فمن عفی لہ من اخیہ شیء، اگر فمن عفی، اگر معاف کر دیا گیا کسی کے لیے، لہ من اخیہ شیء، اس کے بھائی کی طرف سے خون بہا معاف کر دیا گیا، ٹھیک ہے جی، اس کو معاف کر دیا گیا تو کیا ہوگا؟ فاتباع بالمعروف، تو اس کا دستور کے مطابق مطالبہ کیا جائے گا۔ سو جس قاتل کے لیے اس کے بھائی کی طرف سے کچھ معاف کر دیا گیا تو اس کا دستور کے مطابق، عرف میں، کلچر میں، اس کے مطابق مطالبہ کیا جائے گا۔ وَأَدَاءٌ إِلَيْهِ بِإِحْسَان، اور نیکی کے ساتھ، اچھے دل کے ساتھ اس کی ادائیگی کی جائے گی، خون بہا کی۔ فَذَلِكَ تَخْفِيفٌ مِّن رَبِّكُمْ وَرَحْمَةٌ، اللہ پاک نے فرمایا، یہ چوتھا جملہ ہے کہ یہ جو معاف کرنا ہے نا، قصاص کا معاف کر دینا، یا پھر جو ہے وہ اس کے بعد خون بہا کا دینا، اس میں خون بہا بھی لوگ معاف کر دیتے ہیں، تو اس میں کیا ہوگا؟ یہ اللہ پاک کی طرف سے تخفیف ہے، آسانی ہے، اور رحمت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ واہ! فمن اعتدى، پس جو کوئی بھی زیادتی کرے، سرکشی کرے، بغاوت کرے اس کے اوپر بھی، بعد ذالک، اس کے بعد بھی، فلہ عذاب علیم، تو اس کے لیے دردناک عذاب ہے۔ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ، اور تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے۔ یہ دیکھیں نا کہ ایک بندہ مر گیا ہے، دوسرا بندہ مارا جا رہا ہے، لیکن اسی کی وجہ سے تو امن آئے گا۔ یہاں اگر چوک میں دو چار کو لٹکا دیا جائے نا تو کوئی بھی قتل نہیں کرے گا، تھوڑا سا کوئی سزا مل جائے نا کسی کو تو یہ کوئی چوری نہیں کرے گا، کوئی بھی نہیں بات۔ لیکن کیا کرے، جن ملکوں میں ایسا ہے تو وہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں یہی لوگ اگر جائیں نا، پاکستان کے لوگ بھی جائیں تو بڑے ہی قانون کے مطابق رہتے ہیں، چاہے پہاڑوں میں ڈرائیو کر رہے ہوں، بالکل ان پڑھ، چٹا ان پڑھ ہو، جو یہاں کہتا ہے کہ میں تو بورڈ کو نہیں پڑھ سکا اور مجھے تو پتہ ہی نہیں لگا، مجھے تو میسج کی سمجھ نہیں آتی، مجھے تو اسمارٹ فون سمجھ نہیں آتا، اور ایسے بہانے بنا بنا کر باتیں کرتے ہیں،
اور کال ملا دیں گے، میرے ماموں سے بات کر لے، میرے ابو سے بات کر لے، میرے پردادا سے بات کر لو، سب کچھ معاف کرا دیتے ہیں یہ۔ تو وہاں پہ ایسا نہیں ہے نا، تو وہ یہی جاہل آدمی، ان پڑھ آدمی جب وہاں ہوگا نا، عرب میں کسی جگہ ہوگا یا یو کے میں کسی جگہ ہوگا، پہاڑوں پہ ریگستانوں میں جا رہا ہوگا اکیلا، لیکن قانون کے مطابق چل رہا ہوگا وہ بالکل، اور وہ ڈرے گا کیمرے سے کہ کیمرہ کہیں لگا ہوا ہے تو وہ تصویر لے لے گا۔ تو ایسے اگر قانون کا خوف آ جائے نا تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ قانون ہے کہاں؟ انصاف جس ملک میں نہیں ہے نا، وہاں آپ نہ امن لا سکتے ہیں، نہ خوشحالی آئے گی، نہ ہی اسلام رائج ہوا ہے وہاں پہ۔ تو ہم پاکستان کی مثال دے ہی نہیں سکتے نا، اس کی مثال کو دینا ایسے منہ کا ذائقہ خراب کرنے والی باتیں ہیں، تو اس کی باتیں نہیں کرتے، باہر کے لوگوں کی باتیں کریں، اچھے اچھے لوگ مالک کی باتیں کریں۔ تو بھائی وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ، تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے، یا اولی الالباب، اے عقل مندو، اے عقل والو، لعلکم تتقون، تاکہ تم سب تقوی دار بنو، پرہیزگار بنو، یا ہو سکتا ہے کہ تم لوگ پرہیزگار بنو اور اچھے بن جاؤ، یا یہ جو ترجمہ کیا ہے کہ تاکہ تم ناحق قتل کرنے سے بچ سکو۔ اچھا، اب یہ کیا ہے، ذرا اس کی تھوڑی سی میں تفسیر آپ کو سناتا ہوں، شان نزول کیا ہے، یہ آیت کیوں نازل ہوئی؟ یہ آیت اوس اور خزرج کے بارے میں نازل ہوئی، یہ دو بڑے قبیلے ہیں مدینہ منورہ کے، ان میں سے ایک قبیلہ دوسرے سے قوت، تعداد، مال اور شرف میں زیادہ تھا، اس نے قسم کھائی تھی کہ وہ اپنے غلام کے بدلے دوسرے قبیلے کے آزاد کو، اور عورت کے بدلے مرد کو، اور ایک کے بدلے دو کو قتل کریں گے۔ ٹھیک ہو گیا نا؟ یعنی یہ ان لوگوں کا غلام مارا گیا کہ تم نے ہمارے غلام کو کیوں مارا، اب ہم تمہارے آزاد کو ماریں گے۔ ٹھیک ہے، بس اس پہ یہ جھگڑا تھا، یہ ساری آپ نے دیکھا تین طرح کے انہوں نے بتایا کہ اس وجہ سے ہوا ہے۔ تو زمانے جاہلیت میں لوگ اس قسم کی زیادتیوں کے عادی تھے، یہ سلسلہ ختم نہیں ہوتا تھا۔ عہد اسلام میں یہ معاملہ حضور سید الانبیاء کی خدمت میں پیش ہوا تو یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اور عدل و مساوات کا حکم دے دیا گیا، اس پر وہ لوگ راضی ہوئے۔ قرآن کریم میں قصاص کا مسئلہ کئی آیتوں میں بیان ہوا ہے، اس آیت میں قصاص اور معافی دونوں مسئلے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے اس احسان کا بیان ہے کہ اس نے اپنے بندوں کو قصاص اور معافی میں اختیار دے دیا ہے۔ اس آیت مبارکہ کے اس شان نزول سے اسلام کی نظر میں خون انسان کی حرمت کا بھی علم ہو گیا۔ ٹھیک ہو گیا؟ اچھا دیکھو نا، میں تو ویسے آپ کو ویسے بتا رہا ہوں آپ کو، چونکہ آج کل یہ فتنہ زیادہ ہے تو آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ دیکھو یہ پورا جملہ ہے، اگر آپ کو کوئی دکھا دے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلى، کہ تم لوگوں پر قصاص فرض کر دیا گیا ہے، بھائی بس بندہ مارا گیا ہے تو اب بندہ مارنا پڑے گا، اور کوئی آپ کو یہ مسئلہ نہ سمجھائے، ٹھیک ہے، آپ کو یہ دکھا دے اور آپ بدھو ہیں، یعنی کہ آپ کو، مجھے قرآن کی سمجھ نہیں آتی، حدیث کی سمجھ نہیں آتی، لکھا ہوا میں نے پڑھ لیا کہ کسی قرآن میں ہے، آیت میں ہے، کسی صورت میں یا کسی کتاب میں ہے، کسی نے دکھایا تھا مجھے، فلاں نے مجھے ٹیوب پہ دکھایا تھا، یوٹیوب پہ دکھایا تھا، کلپ میں نے دیکھا ہے کہ اس میں بتاتے ہیں کہ قصاص جو ہے نا قتل کے بدلے قتل ہی ہوگا۔ اب نیچے نہیں بتائے گا آپ کو، مسئلہ نہیں بتائے گا کہ وہ معاف بھی ہو سکتا ہے، اس کے بدلے کچھ اور بھی ہو سکتا ہے، تو کیا ہوگا، گمراہی ہی پھیلے گی، اور لوگ گمراہ جو ہے نا، اور علماء کی بات کو مانیں گے نہیں کہ دیکھو یار علماء نے خود سے بات بیان کر دیا، اللہ کہہ رہا ہے کہ قصاص فرض ہے، اور پھر یہ کہہ رہے ہیں نہیں خون بہا بھی دے سکتے ہیں اور روزے بھی رکھ سکتے ہیں، یہ کیا پتہ کیا باتیں کر رہے ہیں۔ تو قرآن کریم میں قصاص کا مسئلہ کئی آیتوں میں بیان ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، خلاصہ کلام تو یہ ہے کہ قتل عمد کی صورت میں، قتل عمد یعنی عمدن قتل کرنا، نیت کے ساتھ قتل کرنا، اس صورت میں قاتل پر قصاص واجب ہے، خواہ اس نے آزاد کو قتل کیا یا غلام کو قتل کیا، ٹھیک ہے، مرد کو قتل کیا ہو یا عورت کو، کیونکہ آیت میں قتلا کا لفظ جو ہے قتیل کی جمع ہے، وہ سب کو شامل ہے، بس جو بھی قتل کیا اس کے بدلے میں اس کو مارا جائے گا۔ اب دیکھو نا، اگر فقہا نہ ہوتے نا تو ہمیں کیسے سمجھ آتی؟ لوگ کہتے ہیں بھئی یہ امام کیوں درمیان میں آ گئے ہیں، قرآن و حدیث ہمیں کیوں ڈائریکٹ، ہم کیوں ہدایت نہیں لے سکتے؟ قرآن کہ تم سمجھ کیسے سکتے ہو؟ تمہیں اسٹڈی تمہاری، تم پڑھتے ہی نہیں ہو، تم کیا کرے تمہارے ساتھ، کوئی پڑھتے ہی نہیں ہو سرے سے، وہ تو تمہیں لگتا ہے نا کہ بس مجھے یوٹیوب پہ مل گیا، یا مجھے کوئی کلپ مل گیا، یا مجھے کوئی پوسٹر مل گیا تو وہ کافی ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ قتل بھی کئی قسم کے ہوتے ہیں، عمدن قتل ہوتا ہے، یہ جو بات ہو رہی ہے ہر قتل کی بات نہیں ہو رہی، یہ تو عمدن قتل کی بات ہو رہی ہے، نیت والے قتل کی بات ہو رہی ہے کہ تم دشمنی میں کر رہے ہو اور تم نے جان بوجھ کر کسی کو قتل کیا ہے۔
अब उसके बात हो रही है। ये नहीं है कि रोड पे एक्सीडेंट हो गया, बंदा मर गया तो अब किसास होगा, अब चलो भाई आप जो है, और बहुत सारे ऐसे मिसाल हो सकते हैं, हाँ भाई फायरिंग कर दी है, और बहुत सारी बातें हो सकती हैं। तो ये आपको उलमा बताते हैं कि तुम किस कत्ल की कैटेगरी, किस जगह पे आते हो, और इसके क्या क्या हो सकता है, इसके बदले में अब क्या होगा। तो ये सारी चीजें होती हैं। और फिर वो और भी बहुत सारी बातें हैं इसमें, कि सिर्फ ये नहीं है कि किसास है या दियत है, और भी हुक्म है इसका, रोजे रखने का भी है, और भी बहुत सारी बातें हैं। तो वो फिर आपको फुकाहाए कराम बताते हैं कि अब क्या होगा। इसलिए हम लोग जब कोई मसला, शरई मसला आता है, तो तरीक़ेकार यही है कि आप मुफ्तियाने कराम से फतवा लेते हैं। अगरचे आपको कोई कुरान की आयत दिखा दे, तो आपने गुमराह हो जाना है, और खुद भी अपना घर बर्बाद कर दोगे, दूसरों का भी घर बर्बाद कर दोगे, अगर तुमने खुद से कुरान की कोई आयत पढ़ के फतवा लगा दिया आपने ऊपर ही, कि हाँ मेरा भी ये सज़ा मेरी बनती है। ऐसे नहीं है, ठीक है। अच्छा जी। अलबत्ता कुछ अफराद इस हुक्म से मुस्तस्ना हैं, जिनकी तफसील फ़िक़्ह की किताबों में आपको मिल जाएगी। आप देखो ना, फ़िक़्ह की किताबों में आपको चीज़ें मिल जाती हैं। इस आयत में ये बताया गया है कि जो कत्ल करेगा वही कत्ल किया जाएगा, खा आज़ाद हो या गुलाम हो, मर्द हो या औरत हो। ज़माने जाहिलियत की तरह नहीं किया जाएगा। उनमें राइज था कि आज़ादों में लड़ाई होती तो वो एक के बदले दो को कत्ल कर देते, गुलामों में होती तो बजाय गुलाम के आज़ाद को मार देते, औरतों में होती तो औरत के बदले मर्द को कत्ल कर देते, और महज कातिल के कत्ल पर इक्तफा न करते, बल्कि बाज़ औक़ात बहुत बड़ी तादाद में कत्ल व गारत गरी का सिलसिला जारी रखते। इन सब चीज़ों से मना किया गया है, ठीक है ना। ये किस ज़माने की बात हो रही है? ये ज़माने जाहिलियत की बात हो रही है। अंदाज़ा करें आप। ज़माने जाहिलियत हम किसको कहते हैं? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले के ज़माने को, जब तक आपने ऐलान नहीं फरमाया था। यानी आप क्या समझते हैं कि ज़माने जाहिलियत ख़त्म हो गया क्या? ये बहुत बड़ी गलतफ़हमी है आपकी माशाअल्लाह से, कि आप कहें ज़माने जाहिलियत ख़त्म हो गया, चला गया। अभी भी लोग ज़माने जाहिलियत से बदतर हैं, जानवरों से बदतर हैं अभी। यही कत्ल का मामला अगर सिर्फ आप देख लेते हैं, तो आपको अंदाज़ा होगा कि जिस इलाके में मैं रह रहा हूँ, यहाँ पे उनके बाप दाओं दादा दा दादाओं ने शुरू कर दिया था ये कत्ल गारत गरी का बाज़ार, और फ़ुज़ूल सी बातों पे, झूठी गैरतों पे, झूठी अना की खातिर उन्होंने एक झगड़ा शुरू किया, और उसके बाद घर की औरतों को भी मारा गया, बच्चों को भी मारा गया, मर्दों को तो कोई मर्द घर में बचा ही कोई नहीं। तो आप अंदाज़ा करो, ये बंदा मुसलमान हो सकता है? बिल्कुल नहीं, हमेशा का दोज़खी है वो। जो भी कातिल और मकतूल है, वो दोनों दोज़खी हैं। दोनों जाएँगे, दोज़ख में जाएँगे। कि ऐसे लोग ऐसे करते हैं लोग, कि आपके एक बंदे ने कत्ल किया है, तो अब वो उसको लाके ना उसको यानी हमारे अभी मैं देखा था, मुझसे भूलता नहीं है वो, ऐसे बहुत सारे वाक़यात देखे हैं। ये तो रोज़ाना का किस्सा है ना। रोज़ाना का मतलब रोज़ाना का बता रहा हूँ। रोज़ाना का मतलब क्या? रोज़ाना। रोज़ाना का मतलब रोज़ाना है, ठीक है? ये वाक़यात देख रहा हूँ मैं, और ये जाहिलियत की इंतहा है ये, इंतहा है। और ये बस ऐसे ही मारी जा रहे हैं लोगों को, मारी जा रहे हैं। अच्छा, अब वो क्या करते हैं फिर उनके बाद, न नौकरी कर सकते हैं, न स्कूल जाते हैं उनके बच्चे, ना ही उनकी औरतें बाहर निकलती हैं गमी शादी और गमी खुशी के लिए, बाहर नहीं निकलती उनकी, ठीक है ना? औरतें घर में रहें भी, वैसे तो रहती नहीं है, अगर रहें तो बाहर नहीं निकलती। स्कूल जो छोड़ देते हैं सारे बच्चे, ऑफ़िस जाना छोड़ देते हैं, कोई सरकारी नौकरी नहीं करता, और कारतूस लाने के लिए और ये जो चौकीदारी करने के लिए बेचारों को डाके डालने पड़ते हैं कहीं से, तो वो ला-ला के कर रहे हैं, और मुल्क बदर हो जाते हैं। क्यों? गैरत का मसला है। इस्लाम से बड़ा गैरत कोई नहीं है, कोई दीन नहीं है इस्लाम से बढ़कर। अल्लाह पाक से बड़ा गैरती कोई नहीं है, रसूलुल्लाह से बड़ा गैरती कोई नहीं है। हम सबको अपनी गैरतों को कुर्बान करना होगा, अपनी अना को कुर्बान करना होगा, और अपने सर को सर तस्लीम ख़म करना होगा। हमें अल्लाह रसूल की माननी है, न कि अपनी माननी है, और अपना गुस्सा ठंडा करना है। ये शैतान का गुस्सा है जो तुम्हारे अंदर घुसा हुआ है, तुम्हारे खून में, तुम्हारे खून को खुला रहा है। ये ऐसे ही है, ये फ़ुज़ूलियात है, झूठ है, धोखा है, फ़रेब है, और तुम खुद को देते हो और अपनी ज़िंदगी जहन्नम बना देते हो, और उसके बाद आखिरत भी तुम्हारी जहन्नम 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 ही है। तो ये जाहिलियत का दौर जो है वो ख़त्म नहीं हुआ। ये जाहिलियत हमारे अंदर ही बस गई है बस। वही बंदा मुसलमान है जो सच्चे दिल से अरब का कलमा पढ़ लेता है, वही बंदा जो है वो मुसलमान है, जो अब अल्लाह रसूल के फ़ैसलों को जानता भी है और समझता भी है और उस पे अमल भी करता है। ये बाकी नहीं है कि आप मुसलमान के घर पैदा हो गए तो बस मुसलमान हो गए, पाकिस्तान में पैदा हो गए तो पाकिस्तानी हो गए आप, और ऐसा नहीं है भई, ऐसा नहीं चलेगा, बिल्कुल भी नहीं। और ये हमारी बड़ी गलतफ़हमी है, और सिर्फ़ ये एक मसला नहीं है कि आप किसास के मसले पे आप देखेंगे सिर्फ़।
قصاص کا مسئلہ صرف یہ مسئلہ نہیں ہے، آپ وراثت کے مسائل اس کے بعد شروع ہو رہے ہیں، اس کے بعد وراثت کے مسائل ہیں، ٹھیک ہے؟ وراثت کے مسئلوں میں دیکھ لو، آپ مسلمان ہیں، آپ کو مسلمانی کہاں نظر آئے گی؟ آپ کسی کو مسئلہ بھی نہیں بتا سکتے، آپ جرنل بھی نہیں بتا سکتے، جرنل ان جرنل اگر ممبر پہ بیٹھا ہوا ہوں اور میں مسئلے بتا رہا ہوں، میراث کے وراثت کے مسائل بتا رہا ہوں، میں نے کسی کو بھی نہیں کہا کہ تم ایسا نہیں، پھر بھی وہ کہتے ہیں یار بڑے سخت مسائل مسائل بیان کرتے ہیں، ادھر ہم نہیں آئیں گے جمعہ پڑھنے کے لیے، یعنی وہ سننا نہیں چاہتے، کسی جرگ میں نہیں بلاتے کہ ایسا نہ ہو کہ یہ کوئی قرآن کی کوئی آیت ہی نہ پڑھ دے، کہیں ہم سارے کافر ہی نہ ہو جائے، ایسا نہ ہو کہ کوئی حدیث ہی سنا دے، کوئی رحم دلی کی بات ہی کر دے، ایسے جوڑ توڑ کی بات ہی نہ کر دے، چھوڑ دو اس کو، دفع کرو، مولویوں کو چھوڑ دو، ہم اپنے فیصلے خود کریں گے سارے۔ وراثت کے مسائل کے بعد طلاق کے مسائل ابھی آ رہے ہیں، طلاق کے مسئلے پہ لوگ نکاح کے مسئلے میں ہمیں بلاتے ہیں، اب تو شاید وہ بھی چھوڑ دیں گے آہستہ آہستہ، تو نکاح کے مسئلے میں ہمیں علماء کو بلایا جاتا ہے، ذرا آپ آئیے گا، نکاح ہے، بچی کا نکاح ہے، بیٹے کا نکاح ہے، نکاح پہ بلاتے ہیں، اور اس کے بعد طلاق پہ نہیں بلاتے، طلاق پہ نہیں بلاتے، جب طلاق دینی ہوتی ہے تو وہ پھر ان کا اپنا غصہ ہوتا ہے، ان کا اپنا کچھ سرکمسٹانٹس ہوتے ہیں ان کے، اور اپنے اپنے کچھ ان کے حالات ہوتے ہیں کچھ خاص قسم کے، جس میں وہ مولوی کو انوالو نہیں کرنا چاہتے، اور وہ خود سے طلاق دے دیتے ہیں، جتنی دیتے ہیں 100 دفعہ طلاق دے دیتا ہے، 100 دفعہ طلاق ہے، یعنی کہ 100 دفعہ طلاق پتہ نہیں وہ کہاں سے نکالتے ہیں، اور وہ دے دیتے ہیں، پھر اس کے بعد پوچھتے ہیں میں بڑا غصہ تھا یار، بہت غصہ تھا میں، ان کے بھائی بڑے غصہ ہیں اس کے، میرے سالے بڑے غصہ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں مار دیں گے، تو اب یہ طلاق اس کو میں کیسے دوبارہ لوٹائیں، اس کو ذرا بتائیے کہ گھر بات ہو سکتا ہے ہمارا کہ نہیں؟ تو پھر اگر کہتے ہیں حلالہ کراؤ تو کہتے ہیں مولوی صاحب اپنے لیے کوئی کر رہے ہیں، کوئی چکر یہ حلالے والے مولوی ہیں، تو اب کیا کرے تیرے ساتھ کہ تو نے جو کر دیا ہے، تو نے پوچھا تھا ہم سے؟ تو یہ مسئلہ ہے استاد جی، کہ ہم لوگ نا کوئی بھی مسئلہ دیکھ لو، آپ کوئی بھی مسئلہ جا کے دیکھ لو، آپ دیکھو گے کہ ہم مسلمان ہیں یا نہیں، آپ کو نظر آ جائے گا، آپ خود کو ذرا پرکھو تو اندازہ ہو جائے گا یہ ہم کس زمانے میں رہ رہے ہیں، اور یہ بس بڑے دکھ کی بات ہے ہمارے لیے، بہت دکھ کی بات ہے، کچھ نہیں ہو سکتا ہمارا۔ اچھا جی، تو یہ قصاص کے مسائل ہیں، چلو اس کو آپ کو مسئلہ تو سمجھ آ گیا، اللہ کرے کہ ہمیں سمجھ ہو چیزوں کی بس۔ قصاص کے مسئلے میں ضروری نہیں کہ قتل ہی ہو، یہ ویسے بھی کچھ ہو سکتا ہے کہ کسی کا کان کٹ جائے آپ کی کسی غلط حرکت سے، آپ کے بیٹے کی کسی حرکت سے، ٹھیک ہے جی، آپ کے گھر والے بھی ہو سکتے ہیں، اب اپنے بیٹے کو نہیں بچانا، آپ لوگوں نے، آپ نے قصاص کے لیے خود کو ہمیشہ حاضر رکھنا ہے، یہ بات بہت اہم ہے کہ قصاص کے لیے خود کو پیش کر دینا بھی مسلمانی ہے بہت بڑی، اپنے بچوں کو دے دینا، ہم اس وقت بھی ہمارے بچے جو ہے نا ہمیں اللہ رسول سے زیادہ عزیز ہو جاتے ہیں، اور یہ پکا ہے، یعنی پکے کا مطلب پکا ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ میرے بیٹے نے کیا ہے نا، تو بس اب میں بیٹے کے سائڈ پہ کھڑی ہوں گی، یہ پکا ہے کہ اب اس نے کسی کو گالی دے دی ہے نا، تو میں بس اس کے اپنے بیٹے کے ساتھ ہوں، ایسا نہیں ہے کہ اب پہلے زمانے میں ہوتا تھا کہ وہ اپنے بیٹے کو بھی ایک دفعہ چھپڑ لگا دیتے تھے، اور باہر کا بندہ بھی، پڑوسی بھی اس کو مار سکتا ہوتا تھا، اب آپ ایسے نہیں کر سکتے، اب تو پتہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ کرنا کیا ہے، ہمیں استاد کو بھی سمجھ نہیں آتی، اسکولوں میں جاتے ہیں تو پہلے دن سے ہم سے سائن لے لیتے ہیں، بھئی یہ اگر آپ نے کسی کو مارا تو ہم لوگ درمیان میں نہیں آئیں گے، پھر آپ خود ہی نبٹ لینا والدین کے ساتھ، کیس ہو گیا تو ہمارا کوئی وکیل نہیں آئے گا، مارنا نہیں ہے بچوں کو، سختی بات نہیں کر سکتے یار، پتہ نہیں کیا ہے۔ خیر بہرحال، فمن عفی له من اخیہ شیء، تو جس کے لیے اس کے بھائی کی طرف سے کچھ معافی دے دی جائے، اب یہ بڑا خوبصورت کام ہے، بڑا ہی پیارا کام ہے، اور اس سے جو ہے نا، وہ ایک مثال دیتے ہیں کہ وہ جو تیلیاں ہوتی ہیں، تیلیاں ماچس کی تیلیاں ہوتی ہیں، تو وہ ایسے نا ایک کو آگ لگاتے ہیں تو وہ آگ چل رہی ہوتی ہے، تو درمیان میں سے نا ایک جو تیلی ہوتی ہے نا وہ نیچے ہو جاتی ہے، تو اوپر جو ہے نا وہ آگ رک جاتی ہے ادھر ہی آ کے، وہ آگے کنورٹ نہیں ہوتی، واہ بہت پیاری مثال ہے۔ اب یہاں پر ایک بندہ اگر معافی کا اعلان کر دے کہ بھئی سب معاف ہیں، تو یہ سب کچھ جو ہے نا، آگ جو سالوں سے چلائی تھی، میرے دادا پر دادا نے چلائی تھی، اور اس کے دادا نے چلائی تھی کم بخت نے، وہ آگ ختم ہو جائے گی مجھ پہ آ کر، بس ایک زمین ہے جو تمہارے پاس ہے، تمہارے باپ دادا نے چرائی تھی، کسی سے ڈاکہ ڈالا تھا کسی کے حق پہ، اب تم ہو کہ تم آ گئے ہو، تو وہ زمین جو ہے وہ دفع کر دو، بیچ دو، اس کو تقسیم کر دو، یا دے دو اللہ کی راہ میں، تو اللہ کی راہ میں دے دے، ختم کر دے وہ آگ جو چل رہی ہے تمہارے خاندان میں، مسئلہ چل رہا ہے کہ چوری کا مال ہے، اور اس پہ تم ایسے دھرنا مار کے بیٹھے ہوئے ہو، اور لگے رہے، آگے جا رہی ہے، آگے جا رہی ہے وہ زمین، تو اس کو ختم کرو سلسلے کو، تو ایسے ہم کر سکتے ہیں، چین توڑ سکتے ہیں،
अल्लाह पाक ने फरमाया कि जिसके लिए उसके भाई की तरफ से कुछ मुआफ़ी दे दी जाए, तो ये रहमत है अल्लाह ताला की तरफ से। अब देखें, तो उसको हमें तुमने एहसान का बदला एहसान के ज़रिए से देना है। तो इसका माना ये है कि जिस कातिल को मक़तूल के औलिया, यानी उसके जो वरसा होते हैं, कुछ मुआफ़ करे, जैसे माल के बदले माफ़ करने का कहें, तो यहाँ कातिल और औलियाए मक़तूल दोनों को अच्छा तरीका इख्तियार करने का फरमाया गया है कि मक़तूल के औलिया से फरमाया कि अच्छे अंदाज में मुतालबा करें, शिद्दत और सख्ती से ना करें, और कातिल से फरमाया कि वो खून बहा की अदायगी में अच्छा तरीका इख्तियार करे। आयत में कातिल और मकतूल के वारिस को भाई कहा गया है। देखें, इससे मालूम हुआ कि कत्ल अगरचे बहुत बड़ा गुनाह है, मगर इससे ईमानी भाईचारा ख़त्म नहीं होता। इसमें खारिजियों के मज़हब की तरदीद है, जो गुनाह कबीरा को कहते हैं कि ये दोज़खी बंदा हो जाता है अल्लाह की नाफरमानी करके। अहले सुन्नत का अकीदा ये है कि गुनाह कबीरा का मुर्तकिब फासिक होता है, लेकिन काफिर नहीं होता, और ना ही दोज़खी होता है। ये ज़हन में रखिएगा, ठीक है? काफिर नहीं होता बंदा। उसको सज़ाएँ हो सकती है, और जहन्नम की सज़ा भी हो सकती है गुनाह कबीरा की वजह से, लेकिन वो मोमिन रहता है और फिर कुछ अरसे सज़ा काट के वो जन्नत में दाखिल होगा। तो एक तो ये चक्कर होगा। अच्छा, किसास के मसाइल में दो अहम मसाइल हैं। क्या? मकतूल के वली को इख्तियार है कि खा कातिल को बगैर एवज माफ कर दे या माल पर सुलह करे, अगर वो इस पर राजी ना हो और किसास चाहे तो किसास ही फर्ज रहेगा। ठीक है ना? अब देखो ना, अब एक बंदा फोत हो गया, खुदा ना खास्ता कत्ल हो गया, उसके बच्चे हैं, उसकी बीवी है, अब वो क्या करेगा? तो वो उससे किसास में भाइयों को नहीं चाहिए कि जो है वो उससे पैसे ना ले, बल्कि दियत लेनी चाहिए। दियत क्या होती है? दियत खून बहा होता है, ठीक है? खून बहा। अब खून बहा पे हमने बड़ी तफसील से बात की थी रमज़ान में, हवाई फायरिंग के हवाले से मैंने वो दियत के आपको बताया था कि इस वक़्त हमारे पाकिस्तान में ये वैसे तो कानून है ना, रसूल पाक ने जो बयान किया हुआ है किसास का, कि खुद सॉरी खून बहा का, खून बहा जो है 100 ऊँट है, 100 ऊँट जो है वो हमारे पाकिस्तान में अगर सोने को देखा जाए तो वो 4.5 किलो सोना है। 4.5 किलो सोना, तोले नहीं। अच्छा, और अगर चांदी को देखा जाए तो तकरीबन 31 साढ़े 31 किलो चांदी है उसकी कीमत। ठीक है, एक दियत, एक कत्ल की दियत। और अगर पैसों में कहा जाए तो हमारे हर साल तकरीबन मेरे ख्याल में कानून रिपीट होता है, पाकिस्तान का कानून दियत के हवाले से, खून बहा के हवाले से। और जो उस दफा जो मुकर्रर है जदीद, वो है 81 लाख रुपए। यानी कि इस वक़्त 81 लाख रुपए जो हैं हमारे, वो खून बहा है। ठीक है? तो आपने चीज़ें देख लेनी है कि खून बहा कितना होता है। तो आप देखो 81-82 लाख रुपए से ना उसका जो है क्या होगा, बच्चों का गुज़ारा हो जाएगा, उनके स्कूल का, उनके घर के लिए। और जो उस साहब ने शायद ज़िंदगी भर ना दे सकता हो, अब उसकी मौत जो है उस पे उसको दे सकते हैं, तो उसके बीवी बच्चों को ज़रूर देना चाहिए, ऐसे माफ़ नहीं करना चाहिए। बाज़ लोग ये करते हैं कि वो कहते हैं हम पैसे नहीं लेंगे ना, क्यों ले पैसे भई? हम अपने भाई के बदले पैसे नहीं लेंगे, बस हमने माफ़ कर दिया, अल्लाह के लिए माफ़ कर दिया, जाओ हम कर लेंगे। तो वो भी कर सकते हैं, इजाज़त होती है। अगर वो माफ़ ना करे तो फिर कत्ल का किसास ही होगा, किसास रहेगा। दूसरी बात, जो दूसरा मसला है वो ये है कि अगर माल पर सुलह करें तो किसास साकित हो जाता है और माल वाजिब हो जाता है। अब देखो ना, हुक्म क्या था? अल्लाह पाक ने फरमाया मैंने किसास फर्ज कर दिया है, लेकिन अगर माल ले लिया ना तो अब किसास फर्ज नहीं है, अब जो है दियत यानी माल जो है वो फर्ज हो गया है। ये मसले समझने वाली बात है, ठीक है? इसलिए ये फिर फिकी मसाइल को समझना होता है और फतवे को समझना होता है। अच्छा जी, इसके बाद फरमाया फमन अतदा बाद ज़ालिका, तो जो इसके बाद भी ज्यादती करे, यानी दस्तूर जाहिलियत के मुताबिक गैर कातिल को कत्ल कर दे। यार, कातिल का भाई क्यों मार रहे हो? कातिल का अब्बू क्यों मार रहे हो? कातिल का भतीजा बेटा क्यों मार रहे हो? तो अगर कोई ऐसा कोई करेगा, या दियत कबूल करने और मुआफ करने के बाद कत्ल करे, तो उसके लिए दर्दनाक अजाब है, अल्लाह पाक ने फरमाया है। ये तीनों शक्लें हो सकती हैं, ठीक है? और उसके बाद फरमाया कि तुम्हारे लिए जिंदगी है किसास में। तो किसास में कौमों और लोगों की हयात बयान की गई है। जिस कौम में जालिम की पर्दापोशी और हिमायत की जाएगी, वो तबाह बर्बाद हो जाता है।
اور جہاں ظالم اور مجرم کو سزا دی جائے وہاں جرائم خود بخود کم ہو جاتے ہیں۔ ایک محلے سے لے کر عالمی سطح تک کے مجرموں میں یہی ایک فلسفہ کار فرما ہے۔ آپ غور کریں تو معلوم ہو جائے گا کہ جن ممالک میں جرائم پر سخت سزائیں نافذ ہیں وہاں کے جرائم کی تعداد، اور جہاں مجرموں کی سزائیں نہیں دی جاتی وہاں جرائم کی تعداد کتنی زیادہ ہے۔ یہ بہت اہم بات ہے، بہت اہم بات ہے۔ یہاں قتل کے متعلق دو احکام صراحتاً اور ایک اشارتاً مذکور ہے۔ ایک تو ہے قصاص، دوسرا ہے دیت، اور تیسری ہے معافی، یعنی اے مسلمانوں تم پر مقتولین کی وجہ سے قصاص فرض کر دیا گیا ہے۔ اس میں برابری ضروری ہے کہ قاتل ہی سے بدلہ لیا جائے، نہ کہ کسی اور سے۔ لہٰذا اگر آزاد کو قتل کیا ہے تو آزاد قتل کرے گا اور تم آزاد قاتل ہی مارو گے۔ اگر غلام کو غلام قتل کرے تو تم قاتل غلام ہی کو مارو گے۔ اگر عورت کو عورت مار ڈالے تو تم قاتلہ عورت سے ہی بدلہ لو گے۔ یہ نہ ہو کہ قاتل غلام کو چھوڑ کر بے گناہ آزاد کو مار دو، یا ظالمہ عورت سے کچھ نہ کہو، کسی بے گناہ مرد پہ ہاتھ صاف کر دو۔ تو ایسا نہیں چلے گا، یہ نہیں ہے قانون۔ ان آیات سے ہمیں کیا فائدہ ہوا؟ پہلا فائدہ یہ ہے کہ کسی بڑے سے بڑے گناہ کی وجہ سے انسان کافر نہیں ہوتا جب تک کہ عقائد خراب نہ ہوں۔ دیکھو قاتل کو مقتول کے ورثاء کا بھائی کہا گیا ہے، اگرچہ قاتل بڑا گناہگار ہے، اور ظاہر ہے کہ یہاں اپنا بھائی یعنی مسلمان بھائی مراد ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد دوسرا فائدہ یہ ہے کہ بھائی چارے بہت قسم کے ہیں، وطنی بھائی، قومی بھائی، نسبی بھائی، دینی بھائی وغیرہ، مگر ان سب میں دینی بھائی چارہ بہت قوی ہے۔ دیکھو قاتل بھائی مقتول بھائی کا وارث نہیں بنتا، ٹھیک ہے؟ ہاں یہ دیکھو نا، اگر وارث ہے نا، بھائی نے بھائی کو قتل کر دیا تو وہ جو اس کا وارث نہیں بنے گا، اس کا مال نہیں ملے گا اس کو۔ معلوم ہوا کہ قتل سے بھائی چارہ ٹوٹ گیا مگر دینی بھائی بھائی رہتا ہے۔ تیسرا فائدہ یہ ہے کہ صحابہ کرام اگرچہ آپس میں لڑ پڑے مگر ان میں سے کوئی اس جنگ کی وجہ سے کافر یا فاسق نہ ہوا، اور وہ جنگ غلط فہمی کی تھی۔ یوسف علیہ السلام اپنی زیادتی کرنے والے بھائیوں کو بھائی ہی کہا ہے، ٹھیک ہے؟ حضرت سارہ نے حضرت حاجرہ کو مع اس کے شیر خار بچے کو اس کے جنگل میں ڈلوایا جہاں نہ سایہ تھا نہ دانا پانی، گویا تڑپا کر مارنے کی کوشش تھی مگر پھر بھی وہ دونوں بہنیں رہیں۔ ایسے ہی آپس میں لڑ پڑنے سے صحابہ بھائی بھائی رہتے ہیں۔ اچھا جی، بس باقی بھی وہی مسائل ہیں جو ابھی آپ کو بتائے ہیں۔ دیکھو چند قاتلوں پر قصاص نہیں ہے۔ اب وہ کون کون سے ہیں؟ یہ بہت اہم بات ہے کہ مسلمان جو کافر حربی کو قتل کرے، ٹھیک ہے، جو کافر آپ کے مقابلے میں لڑ رہا ہے تو اس کو قتل کر سکتے ہو نا بھائی، اس کا کوئی قصاص نہیں ہوگا، اس کو لڑنے ماریں گے ہی صحیح، جیسے امریکن کو مار رہے تھے، افغانی مار رہے تھے، اس میں کوئی قصاص نہیں ہے۔ دوسرا، مسلمان کو خطأ قتل کرے، یعنی خطا کی دو صورتیں ہوتی ہیں، ایک تو پہچاننے میں خطا ہو جائے، مسلمان کافر حربی کے لباس میں تھا اس لیے مارا گیا، پہچانا نہیں۔ دوسرا، فعل میں کیا ہوا، خطا قتل میں خطا کے شکار پر گولی چلائی تھی، درمیان میں انسان آ گیا اور مر گیا، تو ایسے پر بھی جو ہے قتل خطا میں قصاص نہیں ہوتا۔ عورت یا مرد اپنے بیٹے بیٹی یا پوتے پوتی نواسی نواسی وغیرہ کو قتل کر دیں، ان ہر دو صورتوں میں خون بہا واجب ہوگا، ٹھیک ہے؟ ہاں یہ بھی بڑا اہم مسئلہ ہے۔ مالک اپنے نوکر غلام لونڈی کو قتل کر دے، اس صورت میں نہ قصاص ہے نہ خون بہا، محض کفارہ واجب ہے۔ کفارہ کا ہم نے بتایا تھا آپ کو کہ 2 ماہ مسلسل روزے رکھنا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ پہلی صورت میں کچھ نہیں، دوسرے میں تیسرے میں خون بہا ہے، اور چوتھی میں جو ہے وہ کفارہ ہے۔ بہرحال یہ مسائل تو ہمیں ذرا ڈیپلی پر دیکھنے پڑیں گے۔ تو یہ تھا مسئلہ قصاص کا، اور تھوڑا بہت ہمیں جو چیز سمجھ آئی ہے۔ اب یہ جو قصاص ہے نا، کون لے گا؟ اب یہ بھی ایک بہت اہم مسئلہ ہے، یہ میں نے آپ کو بتانا تھا ویسے۔ ہاں ایک چیز بتانی تھی، اگر آپ کو ٹائم دینا، مجھے تھوڑا سا ٹائم دے دیں، وہ یہ ہے کہ یہ قصاص کون لے گا کون؟ ایک تو یہ مسئلہ بہت اہم ہے، دوسرا یہ کہ اگر بادشاہ قتل کرے، ناحق قتل کرے، حکمران اگر قتل کرے گا تو کیا ہوگا؟ اس سے بھی قصاص لیا جائے گا۔ یہ سن رہے ہیں میرے بہن بھائی کے نہیں سن رہے؟ پتہ نہیں یار کون سن رہا ہے۔
ये भी देखो जरा कौन सुन रहा है इस बात को। रिजवान को आवाज आ रही है? जी जी, सुन रहा हूँ अल्लाह सब सब सुन रहा हूँ। शाबाश, बिनेश भाई को भी आ रही है। देखो ये बात बहुत अहम है। देखो ये तफसीर तिबियान कुरान से मैं आपको सुना रहा हूँ आपको। ये देखें, अगर बात, अलावा साहब, मैंने इन सब के प्रैक्टिकल देखे हुए हैं। शाबाश शाबाश, जिंदाबाद। ये देखो भाई। क्योंकि ये जो हाँ हाँ हाँ, बोले। कत्ल हुआ था, कत्ल के बदले में दुबई में वो भी देखा हुआ है। और जो मेरे कजन के हस्बैंड से बंदा एक्सीडेंट हाँ में मर गया था, तो उसका भी तरीका कार देखा हुआ है, सब बस, प्रैक्टिकल देखा हुआ है। हाँ जी, वही मैं कह रहा हूँ। मैं उस वक्त कभी मैंने बड़ा जोर दिया इस बात पे कि रोज देखता हूँ, रोज का मतलब रोज। ये हम सारे, ये हमारा मुआशरा है ना, नहीं, वो नापाक। माशाल्लाह आपकी साइड पे अकाल मकाल ये तो डेली का काम है। नहीं तो वो कहते हैं, वो जेवर समझे जाता है कि बंदा मर रहा हाँ, है, वो हम जेल में नहीं गए तो वो क्या बात होगी। और ये तो वो तो सारा वो तो डेली की बात है। आप सही कह रहे हैं। बिल्कुल इंतहाई इंतहाई ज्यादा है। लेकिन अब ये जो हमारा, चलो हम सारे पाकिस्तानी हैं, ठीक है। अब ये जरा देखिएगा, सलातीन और हुक्काम से किसास लेने के मुतल्लिक अहादीस और आसार, ठीक है, ये समझने वाली बातें थी। लेकिन एक बात मैंने आपको पहले बता दूं आपको कि किसास कौन लेगा, ठीक है। किसास जो है वो आप खुद किसास नहीं लेंगे। यानी कि एक बंदा कत्ल हो गया है ना, तो आप जाके जैसे हमारा निज़ाम है कि थाने में आप रिपोर्ट करवाएंगे, और वही जो लोग होंगे वो उसको गिरफ्तार करेंगे थाने वाले, और फिर अदालत के सामने पेश करेंगे। अदालत पर हुक्म, यानी काजी जो होगा वो फैसला देगा, और फिर उसके बाद होगा। अब ये निज़ाम अगर राइज नहीं है ना, तो इसमें इस्लाम का कोई कसूर नहीं है। ये हम लोग ही बेईमान लोग हैं ना, हम बेईमान हैं। तो क्या करें इसका। लेकिन कानून मौजूद है हमारा कि हम खुद नहीं करेंगे। इससे तो कत्ल और ज्यादा बढ़ जाता है, और मसले पैदा हो जाते हैं, जैसे हो रहे हैं, मुसलसल हो रहे हैं। लेकिन एक मसला जो हमारा कॉमन है वो ये वाला मसला है भाई। देखिए जरा, इसमें बड़ी प्यारी अहादीस है, आपको मजा आएगा मैं समझता हूँ, ठीक है, जरा सुनिएगा। देखिए, उलमा का इस पर इजमा है कि सुल्तान अगर अपनी रईयत में से किसी शख्स पर ज्यादती करे, तो वो खुद अपनी जात से किसास लेगा, खुद अपनी जात से किसास लेगा। क्योंकि सुल्तान अल्लाह ताला के अहकाम से मुस्तस्ना नहीं है। अल्लाह ताला ने मकतूल के सबब तमाम मुसलमानों पर किसास फर्ज कर दिया है। अगर सुल्तान किसी शख्स को बेकसूर कत्ल कर देता है, तो इस पर लाजिम है कि खुद को किसास के लिए पेश करे। इमाम नसाई ने क्या फरमाया है, सुनिएगा ये अहादीस। हजरत अबू सईद अल खुदरी बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई चीज तकसीम कर रहे थे। एक शख्स आप पर झुक गया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको एक छड़ी चुबोई, उसने एक चीख मारी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आओ बदला ले लो मुझसे। उस शख्स ने कहा, नहीं या रसूलल्लाह, मैंने आपको माफ कर दिया। देखा आपने, हजरत इमाम अबू दाऊद ने रिवायत किया कि उसके चेहरे पर जख्म लग गया, तो रसूल पाक ने फरमाया, आओ मुझसे बदला ले लो। उसने कहा, नहीं या रसूल अल्लाह, मैंने माफ फरमा दिया। देखो देखो यार, माफ कर दिया आपको। इमाम नसाई ने रिवायत किया, हजरत उमर बयान करते हैं कि मैंने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आप को किसास के लिए पेश किया। देखा, हजरत उमर फरमाते हैं कि ये हजरत अबू फर्रास बयान करते हैं कि हजरत उमर इब्न खत्ताब ने हमें खुतबा दिया और फरमाया, मैं आमिलों को इसलिए नहीं बेचता कि वो लोगों के जिस्मों पर ज़रबे लगाएं, और न इसलिए कि वो उनका माल लें। जिस शख्स के साथ किसी हाकिम ने ऐसा किया, वो मुझसे शिकायत करे, मैं इससे किसास लूंगा। देखा आपने, हजरत अमर बिन आस ने कहा, अगर कोई शख्स अपनी रईयत को तादीबन मारे, यानी अदब के लिए, उसको कानून सिखाने के लिए मारे, आप फिर भी उससे किसास लेंगे? हजरत उमर फारूक ने फरमाया, हाँ, खुदा की कसम, जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, मैं उससे किसास लूंगा। और बेशक मैंने रसूलुल्लाह को देखा है, आपने अपने नफ्स को, खुद अपने आप को भी किसास के लिए पेश किया था। देखा आपने। हजरत, अच्छा, दूसरी एक और हदीस देखे, इमाम बेहकी ने फरमाया कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, अच्छा, रसूल पाक ने देखा कि एक शख्स ने सुर्ख रंग की खुशबू लगाई हुई थी। आपने वो तीर उसको चुबोकर फरमाया कि क्या मैंने तुमको इससे मना नहीं किया था? उस शख्स ने कहा, रसूलुल्लाह, अल्लाह ताला ने आपको हक के साथ भेजा है, और बेशक आपने मुझे जख्मी कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीर उसके आगे डाल दिया और फरमाया, तुम अपना बदला ले लो। उस शख्स ने कहा, या रसूलुल्लाह, जब आपने मुझे तीर चुबोया था तो मेरे बदन में पर कपड़ा नहीं था, आपने कमीज पहनी हुई थी। रसूलुल्लाह ने अपना पेट से कपड़ा हटा दिया। उस शख्स ने झुककर आपके बदन मुबारक को बोसा ले लिया।
ये हजरत ये इसके ऊपर आई हुई है अलामा साहब, ये मैंने सुनी हुई थी दो हाँ ये तीन, तो हजरत ये ओकाशा। एग्जैक्टली इसके ऊपर बैठती है हाँ एहसास के बारे में, कि उसका एक कपड़ा भी आप हटाया है कि हाँ वो चूम के बोसा ले लेते हैं। ये हजरत ओकाशा का बयान है, हजरत ओकाशा। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। तो मौके की तलाश है ना, मौके मौके में रहते हैं, हाँ तो वो कुछ नसीब था हाँ, बस। ये आखिरी हफ्ता था रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जब आपने सबको जमा करके ये खिताब फरमाया। हजरत सवाद बिन अमर फरमाते हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। उस वक्त मैंने सुर्ख रंग की खुशबू लेपी हुई थी। जब आपने मुझे देखा तो फरमाया, ए सवाद, तुमने वर्स, यानी एक खुशबू है, पत्नी वर्स है क्या लफ्ज है, एक खुशबूदार घास से सुर्ख रंग हो जाता है, का लेप किया हुआ था, लेप किया हुआ है। मैंने तुमको इस खुशबू से मना नहीं किया था? आपके हाथ में एक लकड़ी थी, आपने मुझे वो चुभोई, जिससे मुझे दर्द हुआ। मैंने कहा, या रसूल अल्लाह, आप मुझे बदला दें। आपने अपने पेट से कपड़ा हटा दिया और मैंने आपके पेट को बोसा दे दिया। यह हजरत सवाद का लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। अच्छा, एक और आगे चलते हैं। हजरत उसैद बिन हुदैर, वो बहुत हंसाने वाले थे। एक दिन वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए लोगों से बातें कर रहे थे और उनको हंसा रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगली उसकी कोख में चुबोई। उन्होंने कहा, आपने मुझे तकलीफ पहुंचाई है। आपने फरमाया, बदला ले लो। उन्होंने कहा, या रसूलुल्लाह, आपने कमीज पहनी हुई है, मैंने कमीज नहीं पहनी हुई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कमीज उठा दी, वो आपके बदन से लिपट गए और आपके पहलू का बोसा ले लिया और कहने लगे, या रसूल अल्लाह, आप पर मेरे माँ बाप फिदा हो, मेरा यही इरादा था कि मैं आपका बोसा ले सकूं। हजरत आयशा सिद्दीका बयान करती हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक ने एक हबशी शख्स को लश्कर में भेजा। उसने वापस आकर कहा कि लश्कर के अमीर ने बगैर किसी कसूर के मेरा हाथ काट दिया। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया, अगर तुम सच्चे हो तो मैं उससे जरूर तुम्हारा बदला लूंगा। देखा आपने कि बादशाह भी अगर हो, सुल्तान भी हो, तो उससे भी किसास लिया जाएगा, किसास लिया जाएगा। ये सारी अहादीस इसी बारे में है, जितने भी आप लेंगे ना, वो सारे के सारे। बस आखिरी बात ये कर रहा हूं कि किसास लेना हुकूमत का मनसब है। यह बात बहुत अहम है कि तमाम उलमा का इस पर इजमा है कि किसी शख्स के लिए यह जायज़ नहीं कि वो अस खुद किसास ले। किसास लेने के लिए ज़रूरी है कि हाकिम के पास मुराफा किया जाए और फिर हाकिम खुद किसास लेगा या किसी शख्स को किसास के लिए मुकर्रर करेगा। कानून पर अमल करने का मनसब सिर्फ हुकूमत का है। हर शख्स को कानून अपने हाथ में लेने की इजाज़त नहीं। इसी तरह जादूगर और मुर्तद को कत्ल करना और हुदूद और ताज़ीरात को जारी करना भी हुकूमत का मनसब होता है। तो ये सारा, अल्लाह करे कि ये निज़ाम सारा नाफिज हो, तो आप देखेंगे कि ज़िंदगी आएगी इस मुल्क में, खुशहाली आएगी और लोग जो हैं वो खौफ के मारे कोई भी ऐसा काम नहीं करेंगे, लेकिन किसास का डर उनके हो, दिल में हो बस। चलें जी, ये इसमें बहुत सारी अब आगे बहुत सारी बातें और भी हैं, बस इतना काफ़ी है। हमने मौजू समझ लिया है, इस आयत को समझ लिया है अल्हम्दुलिल्लाह, इसके तर्जुमे को, और इसके अंदर जो जुज़ियात थी थोड़ी बहुत हमने उसको भी समझ लिया है, जितना हमारे लिए काम दे सके, और नसीहत भी हमने ले ली है अल्हम्दुलिल्लाह, तो वो काफ़ी है अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह ताला अहबाब, कल जो है, कल उस्मान भाई आएंगे इंशाल्लाह ताला, उस्मान अजहरी साहब। उनका जो है हज़रत ज़ुल्क़रनैन का जो वाक़या है सूरह अल कहफ में, उस हवाले से इंशाल्लाह ताला कल गुफ्तगू होगी। कल 4 बजे ही होगी इंशाल्लाह, 4 से 5 तक। तो आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि कल ज़रूर वक्त पे आइएगा इंशाल्लाह ताला। तो उम्मीद यही है कि कल हम लोग जो हैं बात करेंगे सूरह अल कहफ में हज़रत ज़ुल्क़रनैन के वाक़े के मुतल्लिक़ इंशाअल्लाह ताला। क्योंकि हम बाकी चीज़ें बयान कर चुके हैं, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को, हज़रत मूसा और ख़िज़र को, और अब हज़रत ज़ुल्क़रनैन को डिस्कस करेंगे। इसके बाद फिर देखेंगे किसी और सूरत की तरफ जाएँगे इंशाअल्लाह ताला। आप सब, आप अपने आप का ख़्याल रखिएगा और दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ताला हमारी ये जो हाज़िरी थी, अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए, और मिलते हैं इंशाअल्लाह कल। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम।